बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है जुमे का, वो बाबरकत दिन है। ज़ाहिर है अल्लाह ने दिनों को दिनों पे फजीलत दी है, तो जुमा जो है वो अच्छा नेक दिन होने के सबब इसी निस्बत से हम आज आपको हदीयतन जो है वो कोई ना कोई ऐसी फजिलिटी पेश करते हैं जिससे कि आपका भी और सुनने वालों का भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। मुख्तलिफ़ किस्म के मेहमान जो हैं वो आपको फैसिलिटेट करते हैं, जिसमें कि हम होलिस्टिक मेडिसिन को भी डील करते हैं, होम्योपैथिक को भी डील करते हैं, हर्बल को भी डील करते हैं और एलोपैथी को भी डील करते हैं। बहुत से पिछले दिनों में सवालात जो थे वो उन लोगों के थे, जो उन बच्चियों के थे जो कि पिछले कई प्रोग्रामों से कॉल नहीं कर सके थे। आज इंशाअल्लाह ताला हमारा टेलीफोन नंबर उनके सामने चल रहा है, जो भी चाहे वो कॉल कर सकता है। आज हमारे साथ डॉक्टर समीना हक हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। डॉक्टर साहब पहली दफ़ा कुतुब ऑनलाइन में तशरीफ़ लाई हैं। डॉक्टर साहब को बहुत वार्म वेलकम। डॉक्टर साहब जो है वो गायनेकोलॉजिस्ट हैं बेसिकली और फर्टिलिटी एक्सपर्ट भी हैं, इसलिए वो हमारी तमाम बच्चियाँ, बहनें, बेटियाँ जो कि मैरिज की तरफ जा रही हैं या मैरिज में हैं या कुछ ऐसे मसाइल में हैं कि जिसने कहा जाता है कि दिक्कत हो रही है कंसीव करने में, उनके लिए आज आइडियल टाइम है कि वो डॉक्टर साहिबा से मशवरा कर सकती हैं। डॉक्टर साहिबा, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आजकल बहुत ज़्यादा इनफर्टिलिटी हो रही है जी, और ख़वातीन में भी मर्दों में भी। बिल्कुल। पहले कभी सुना नहीं था, मिसाल के तौर पे हमने पीसीओ का नाम कभी नहीं सुना था कि पॉलीसिस्टिक क्या है, पॉलीसिस्टिक डिजीज़ भी है, पॉलीसिस्टिक सिंड्रोम भी है। ये है क्या और इनमें फ़र्क क्या है? ये एक हॉट टॉपिक है, आपको पता है, क्योंकि मेजॉरिटी बच्चियाँ थोड़ा या ज़्यादा इससे इफ़ेक्ट हो रही हैं आजकल। तो 1999 या 2000 के शुरू में जब एकदम से लाइफस्टाइल चेंज हुआ, आप भी इसमें से गुजरे होंगे कि एकदम कंप्यूटर्स आ गए और टेलीफोन्स आ गए, मोबाइल्स आ गए, फास्ट फूड आ गया, घर के अंदर रहने का रिवाज पड़ गया, एयर कंडीशनर्स में ज़्यादा लोग रहना शुरू हो गए। फिर आर्टिफिशियल चीज़ें जैसे प्रिजर्वेटिव्स हैं, फास्ट फूड में क्या है गलत, उसमें यही है कि उसमें प्रिजर्वेटिव्स हैं, केमिकल्स हैं, टेस्ट एनहांसर्स हैं और बहुत चीज़ें हैं। वो सारी चीज़ें जब इकट्ठी, एनवायरमेंटल टॉक्सिन्स और ये सारे उनके जो जेनेटिक उन्होंने लिया हुआ था अपनी माँ से, उसके बाद जब ये सारी चीज़ों का इफ़ेक्ट हुआ तो आहिस्ता आहिस्ता कोई 15-20 सालों में इसने बहुत वो जनरेशन पैदा हो गई जो सब के सब इसके साथ अफेक्टेड थे। एकदम से ये डिजीज़ इसीलिए सामने आई है। जैसे पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ हम जब मेडिकल कॉलेज में पढ़ते थे तब भी होती थी, वेरी रेयर, बहुत रेयर, और उसका एक ट्रीटमेंट हम कहते थे और हम कहते थे अच्छा वो होता हो। इसको उर्दू की ज़बान में अगर आसान समझना चाहें तो कहते हैं पानी की थैलियाँ बन गई हैं। एग्जैक्टली ऐसे ही कहते हैं। हाँ, ये पानी की थैलियों में और बच्चेदानी की रसौली में, इन दोनों में कोई फ़र्क है या एक ही चीज़ है? नहीं, आप दो चीज़ों की बात कर रहे हैं। पानी की थैलियाँ अंडेदानी में बनती, ठीक, वो दो होती हैं जी, एक सेंट्रल यूट्रस और दो अंडेदानी। अंडेदानी में पानी की थैली क्या होती है? पानी की थैली सिर्फ वो चीज़ होती है जो अंडा होता है ना, एक कन्फ्यूजन दूर कीजिए आज। जी। अंडेदानी में अंडे जो हैं वो अल्लाह सुब्हानो तआला डाल के भेज देते हैं और वो नुक्ते नुक्ते होते हैं, वो नज़र नहीं आते। ठीक। अब कुदरत ने अंडा बाहर तो गिराना है जी, उसके गिर्द एक सिलेक्टेड अंडे के गिर्द हर महीने पानी की थैली बननी शुरू होती है। बिल्कुल। अब उसने 2 सेंटीमीटर तक होना है, एक ओवरी है, उसके ऊपर एक ब्लैब बड़ा सा बनता है और वो फटता है और अंडा रिलीज होता है। अंडे को हम नेकेड आई से नहीं देख सकते, तो वो जो डॉक्टर कह देती है ना, वो पानी की थैली होती है जिसने फटना है। अब पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ में क्या होता है कि अंडेदानी के ऊपर एक सख्त झिल्ली चढ़ गई है, वो उस थैली को बड़ा नहीं होने देती, स्ट्रेच नहीं होने देती। तो जैसे कहते हैं अंडा छोटा रह गया या अंडर साइज। एग्जैक्टली, वो अंडा छोटा नहीं होता, वो पानी की थैली छोटी होती है, क्योंकि मरीज को इतनी डिटेल तो समझ में नहीं आती। वो तो अल्ट्रासाउंड पे वो एक ब्लैक सा गोला देख रहा होता है, वो फॉलिकल है, वो पानी की थैली है, उसके अंदर कहीं एक अंडा है जो नजर नहीं आता अल्ट्रासाउंड पे। तो वो एवरी मंथ वो थैली बनती है, वो रुक जाती है, वो फट के अंडा खारिज नहीं कर रही, वो थैलियाँ पुराने पूरे साइकिल्स की वो इकट्ठी होती रहती हैं और फिर हमें वो एक ओवरी जिसके बिल्कुल किनारे पे, इसको हम कहते हैं पर्ल बीड अपीयरेंस,
تو وہ ہوتے ہیں اس طرح وہ لگ جاتے ہیں, نیکلیس, پرل نیکلیس اپیئرنس ہو جاتی ہے, تو اس کو ہم تھیلیاں کہتے ہیں. یہ ہیں ان رپچرڈ فالکلز جس میں سے کہ انڈے نہیں نکلے. یہ کوئی نہ تو رسولی ہے, یہ نہ کوئی کہیں اور سے کوئی چیز آتی ہے. تو اور اس کی سرجری بھی نہیں ہوتی, یہ اس کی سرجری ہوتی ہے؟ بالکل ہوتی ہے, لیکن وہ اس طرح کی سرجری نہیں ہوتی کہ آپ ان کو نکال دیں. ہم نے صرف پنکچر کرنا ہوتا ہے, وہ جو اوپر تھک کیپسول ہوتا ہے اس کو پنکچر کر, اس کو لیزر سے ہم تھوڑا سا پنکچر کر دیتے ہیں, تو وہ ایگ ریلیز ہو جاتا ہے. نہیں, ایگ ریلیز نہیں ہوتا. اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ بڑی لمبی کہانی ہے, آپ کیسے ناظرین پتہ نہیں سمجھ سکیں گے کہ نہیں. ایکچولی وہ جو فلوئڈ ہوتا ہے نا تھیلی کے اندر, اس میں ہوتا ہے فالکل سٹیمولیٹنگ ہارمون اور لیوٹینائزنگ ہارمون, یعنی LH اور FSH. ٹھیک. اب LH اور FSH کیا کرتے ہیں کہ یہ اس جھلی کو اور سخت کرتے جاتے ہیں, یعنی اس کی ہائلینائزیشن کرنا شروع ہو جاتا ہے. اب جہاں جہاں وہ تھیلی ہوتی ہے ہمیں وہ پرل وائٹ نظر آ رہا ہوتا ہے سرجری کے وقت, ہم ان کو صرف پنکچر کر کے فلوئڈ نکال دیتے ہیں جس میں کہ فالکل سٹیمولیٹنگ ہارمون اور LH سے وہ بھرا ہوتا ہے. ٹھیک. تو جب ہم وہ ڈرین کر دیتے ہیں تو وہ جو جھلی ہے وہ آہستہ آہستہ نرم ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ایک سرجیکل پروسیس ہے. ڈاکٹر صاحب, یہ زیادہ کھانے کی وجہ سے اور ٹاکسک انوائرمنٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے یا یہ جینیٹیکل بھی ہوتا ہے؟ جینیٹکس بھی ہوتے ہیں, لیکن جینیٹکس اسی وقت سامنے آتے ہیں جب انوائرمنٹل سارے فیکٹرز جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر افیکٹ کر رہے ہیں. اس کی انڈیکیشنز کیا ہوں گی؟ کیا پہلے کسی لڑکی کو پتہ چل سکتا ہے کہ مجھے یہ پرابلمز ہیں, کوئی ایسے سمٹمز جو کہ فزیکلی نظر آئیں؟ دیکھیں, انوائرمنٹ کی بات آپ نے کی تو اس کے اندر اتنی چیزیں ہیں جو جا کے باڈی میں زینو ایسٹروجنز بن جاتے ہیں. آپ حیران ہوں گے کہ یہ جو اسموگ ہے نا, یہ جب نومبر اور دسمبر میں آتی ہے, آگے جو آنی ہے, اس کے اندر کارپیٹ انڈسٹری اور یہ جو سارے پلاسٹک انڈسٹری کے جو فیومز ہوتے ہیں وہ اس میں ہوتے ہیں, اور وہ ہم انہیل کر رہے ہیں. اور وہ جب انہیل کرتے ہیں تو اس کے اندر جو پلاسٹک ہے اٹ گوز انٹو دا باڈی اور یہ زینو ایسٹروجنز میں بدل جاتا ہے. یہ زیادہ پاورفل ایسٹروجن ہے, آپ کی اووری جو ایسٹروجن بنا رہی ہے نا اس سے پاورفل ہے. اور یہ ہے پھر یہ سارے کے سارے ہارمون ڈسرپٹرز ہیں, جیسے کہ آپ ایڈورٹیزمنٹ دیکھتے ہیں, میرے تو پتہ نہیں خلاف ہی ہو جائیں گے لوگ, کہ آپ ایک وہ اینٹی سیپٹک سولوشن لے کے آپ سرفیسز صاف کر کے دکھا رہے ہیں کہ جی آپ بچے کو اس کے اوپر ڈال, لیکن اس کے فیومز جو ہیں وہ اس کے جو اندر کیمیکلز ہیں نا وہ سارے ہارمون ڈسرپٹرز ہیں. ٹھیک. آپ کے باڈی واشز جو چپک جاتے ہیں یہ ہارمون ڈسرپٹرز ہیں. فیس واشز ہارمون ڈسرپٹرز ہیں, سارا میک اپ ہارمون ڈسرپٹرز ہیں, شیمپوز ہارمون ڈسرپٹرز. اللہ اکبر. آپ کی باڈی پوری ہارمونز اور کیمیکلز پہ چلتی ہے, اور یہ سارا انوائرمنٹ جو ہم نے ایک آرٹیفیشل کریٹ کیا وہ سارا لگا بھی رہے ہیں, مل بھی رہے ہیں, سونگ بھی رہے ہیں. ہارمون ڈسرپٹرز, آپ کی باڈی کے ہارمونز کیا کر رہے ہوں گے اس ماحول میں. میں کالر کے بعد پوچھوں گا ڈاکٹر صاحب سے کہ پھر وہ جو خواتین ہیں جو بچیاں ہیں وہ کریں کیا, اس کا کوئی سبسٹیٹیوٹ ہو سکتا ہے؟ یہ کہ جیسے ہماری ماں نے کیا تھا, ہماری ماں نے 18 سال کی عمر سے پہلے ہمیں لپسٹک نہیں لگانے دی تھی, اور یہ بچیاں زمین سے بعد میں نکلتی ہیں, پھر وہ گلوس لگا کے بیڈ روم میں سے نکلتی ہیں. بالکل اس لیے they are exposed. جی کالر السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں بیٹا؟ میں زینت بات کر رہی ہوں لاہور سے. جی زینت, حکم فرمائیے بیٹا. میرا نا داماد ہے, میری بیٹی کی شادی کو 11 سال ہو گئے ہیں. داماد اور بیٹی کا نام بتائیں گی؟ ام حبیبہ. ام حبیبہ بیٹی ہے, اور داماد وقار عظیم. وقار عظیم. اب مجھے مسئلہ بتائیے. انہوں کا مسئلہ یہ ہے کہ میرے نا وہ جدوں بھی اسی ٹیسٹ کرایا نا وہ 0 پوائنٹ آیا. کیا کہاں سے ٹیسٹ کرایا؟ جتوں میں ٹیسٹ کرایا نا بچے والا, تو وہاں پہ جرم 0 آئے ہیں. وکاس کے بچے کے وکاس کے. ٹھیک ہے. بیٹی میری ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو دماد کے نا 0 پوائنٹ ہی آتا ہے جب بھی ہم ٹیسٹ کراتے ہیں. اچھا. تو میں نے ڈاکٹر صاحبہ سے پوچھنا تھا کوئی ٹریٹمنٹ, کوئی دوائی وغیرہ. تو 11 سال. ڈاکٹر صاحب اس کو ایگزوسپرمیا کہتے ہیں؟ ایگزوسپرمیا ہے, نو سپرمز ہے. تو اس کا کوئی علاج ہے؟ یہ بہت ہی گمبھیر سچویشن ہے, بیکاز وی ڈونٹ ہیو اینی ڈرگ کہ وہ سپرم پیدا کرنا شروع کر دے. اور کچھ لوگ وہ جیسے آپ نے اسٹیم سیلز کی بات آپ نے اپنے اس میں فلائر میں کی ہوئی تھی, اسٹیم سیلز جو ہیں وہ ابھی ایکسپیریمنٹل سٹیج پہ ہیں. اچھا. اور وہ جب دنیا میں آ جائیں گے, FDA اپروو ہو جائیں گے,
تو پھر ہم اس کو شاید یوز کرنا شروع کریں. ابھی ایکسپیریمنٹل سٹیج پہ تو بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں. دیکھیں اگر یہ ہمارا جو ایلوپیتھی ہے نا یہ بہت آرگنائزڈ ایک سسٹم ہے. اس میں آپ اگر کوئی ریسرچ کرنا چاہتے ہیں نا وہ اس کی اپروول ہوتی ہے. وہ آپ کو دیکھ کے بتاتے ہیں کہ یہ ہیومن ہیلتھ کے لیے ڈیٹریمنٹل تو نہیں ہے. پھر آپ اس کی اجازت لیتے ہیں, اس کو نوٹیفائی کراتے ہیں, اس کو رجسٹر کراتے ہیں اس ریسرچ کو, اور اس کے بعد آپ اپنے ریزلٹس کو ڈاکیومنٹ کرتے ہیں. ڈاکیومنٹ کرنے کے بعد رپورٹ کرتے ہیں. رپورٹنگ کے بعد جب وہ ایف ڈی اے اس کو اپروو کرتی ہے پھر آپ پریکٹس کر سکتے ہیں ہیومنس. تو ڈاکٹر صاحب یہ نہیں ہو سکتا, میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی کہے کہ میں اسٹیم سیل جو ہے وہ ایکسپیریمنٹیشن کے طور پہ کر رہا ہوں, اس میں سے میرا 50% سکسیس ریٹ ہے, تو انسانوں کو تو پھر آپ گنی پگس کی طرح استعمال کر رہے ہیں؟ نہیں, ایسا ہو سکتا ہے؟ ہمارے ایلوپیتھی میں 50 ایئرس تک پہلے جانوروں پہ وہ طریقہ استعمال ہوتا ہے, اینڈ دین ہیومن والنٹیئرز آتے ہیں جو ریکارڈڈ ہوتے ہیں ان کو پے کیا جاتا ہے. ان سے پیمنٹ لی نہیں جاتی, ان کو دی جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں والنٹیرلی اس چیز کا ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے. تو وہ والنٹیرلی آتے ہیں اور اس کے اوپر پھر 50 ایئرز جب یہ کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ جانوروں پہ کوئی برا افیکٹ نہیں کر رہی چیز, then humans are subjected to that thing. اور اگر اس میں کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا, ظاہر آپ بہت سے ہیومنس کو تو نہیں کر سکتے, لیکن اس میں اگر وہ سیف رہتا ہے تو پھر بہت کوشش. چائنا میں اور انڈیا میں اسٹیم سیل ایگزوسپرمیا کا بہت کیا جا رہا ہے, یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ ابھی پوری دنیا میں تو کہیں بھی نہیں ہو رہا. اچھا, اگر ہو رہا ہوتا تو میں تو ابھی ASRM کی میٹنگ اٹینڈ کر کے آئی ہوں. یہ جو امریکہ میں تھی؟ امریکہ میں جو تھی. اس سے پہلے میں ساؤتھ افریقہ گئی ہوئی تھی. اس مہینے تو میں بس یہی اکٹھا کرتی رہی ہوں کہ میں نے کہاں سے کیا سیکھنا ہے. کہیں نہیں ہو رہی لیکن ایز سچ نہیں ہے. اٹ از اونلی آن ایکسپیریمنٹل اسٹیج. اٹ از ناٹ اوویرین بھی اور ٹیسٹیکولر بھی, یہ دونوں ایکسپیریمنٹل اسٹیج. یعنی کہ اوویرین فیلئر کا جو ہم کہتے ہیں اسٹیم سیل ہم کر دیتے ہیں وہ بھی نہیں ہو رہا. وہ بھی نہیں ہو رہا کہیں بھی. اور وہاں انہوں نے شارٹ کٹ یہ کیا ہے کہ وہاں ڈونر ایگز دے دیتے ہیں یا ڈونر سپرمز دے دیتے ہیں, تو جو کہ یہاں کے لیے پاکستان کے لیے تو غیر شرعی ہے. ہمارا دین تو نہیں اجازت دیتا, ہم پاکستان میں تو نہیں کر سکتے. ڈاکٹر صاحب یہ جو کیسز آتے ہیں بہت سے, وہ لوگ بھی ہم نے ملے ہیں, دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایگزوسپرمیا تھا یا اوویرین فیلئر تھا تو ڈاکٹر صاحب نے ہمیں ٹھیک کر دیا, تو بچہ بھی گود میں ہوتا ہے ان کے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک آدمی ہے ایزوسپرمک, اس پہ ایک چھاپ لگ گئی ہے, اس کی تو مردانگی کے اوپر بہت بڑا ایک, بالکل. اب وہ ایک سینٹر میں جاتا ہے یا کہیں بھی جاتا ہے, اس کو حکیم کے پاس جاتا ہے فار ایگزامپل, یا کہیں بھی, اور وہ دوائی کھاتا ہے اور اس کی بیوی ہو جاتی ہے پریگننٹ. جی ٹھیک ہے. اب ہو سکتا ہے کوئی معجزہ ہو گیا ہو, معجزہ ہی ہو سکتا ہے. وہ حضرت مریم دوبارہ تو نہیں اللہ نے لا دی, سنے نا. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ when his wife gets pregnant, وہ تو کالر اپنا سیدھا کر کے کہے گا کہ میں تو ٹھیک ہو گیا. He doesn't want to do a DNA. He doesn't want اگر ڈی این اے کریں تو مجھے نہیں پتا, ہو سکتا ہے کوئی معجزہ ہو گیا ہو, کوئی سپرم بن گئے ہوں, میں تو کوئی کمٹ نہیں کرتی. ڈاکٹر صاحبہ جو ہے نا بہت ہی احتیاط سے کہہ رہی ہیں, بالکل بات ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ میں نہیں کہہ سکتی, لیکن وہ معجزہ ہوتا کوئی نہیں ہے. اگر میں اپنے تجربے سے بتاؤں تو بہت سے ایسے معاملات جو ہیں وہ مجھے پتہ ہے ان باتوں کا کہ لوگ بے ایمانی کرتے ہیں, بس اتنا ہی کہنا کافی ہے. مجھے نہیں پتا, میں تو لوگ بے ایمانی کرتے ہیں, اس لیے جو لوگ ایگزوسپرمیا ہیں یا جن کا اوویرین فیلئر ہے, ان کو کوئی شخص یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ہم آپ کو ٹھیک کر دیں گے اسٹیم سیل سے, تو یہ فی الحال ممکن نہیں ہے کسی بھی طرح سے. اس کو ایکسپیریمنٹل کہیں یا نہ کہیں, اس کے اوپر بہت ڈبیٹ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے جس پہ کہ دونوں طرف کے لوگ جو ہیں وہ اپنی اپنی رائے دے رہے ہیں. لیکن میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ معجزہ اللہ کی طرف سے نہیں ہو سکتا. احتیاط سے میں بات یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ معجزہ ہو, تاکہ کسی کا بھی پردہ اگر ہے تو وہ پردہ رہے ضرور. ارم ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ارم. وعلیکم السلام بلال صاحب, میرے 2 سوالات ہیں. ایک تو میں اویئرنیس کے لیے ایک کوشچن کرنا چاہوں گی کہ بہت ساری لڑکیوں کے اوویرین فیلئر ہوتے ہیں یا ان کی یوٹرس ریموو کرنے کے لیے ڈاکٹرز ان کو کہتے ہیں, لیکن ان کے والدین جو ہیں
وہ ایسی حد دھرمی دکھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کی یوٹرس ریموو ہو گئی تو پھر یہ بچہ پیدا نہیں کر پائے گی, تو وہ بچہ تو ویسے بھی پیدا نہیں کر پائے گی. تو ہمارے قریب میں ایک خاتون تھی جن کی یوٹرس پھٹ گئی اور اس سے ان کی موت واقع ہو گئی. تو پیرنٹس کو پلیز تھوڑا سا یہ اوائر ڈاکٹر صاحبہ سے کریں کہ اگر یوٹرس ریموو بھی ہو رہی ہے تو یہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے کہ آپ بچی کی زندگی داؤ پہ لگا دیں, جو نسل آئی ہی نہیں آپ اس کے لیے اس یوٹرس کو سنبھال کے رکھیں یا موت کا موجب بنے. دوسری چیز میری, پہلے تو آپ کو اس سوال پہ شاباش میرا بچہ, بڑی صحیح بات, بڑی اچھی بات کی. نہیں کیا کریں ان میرڈ, ایک بات رکنا ذرا اگلا سوال پہ کرنے سے پہلے. جی ڈاکٹر صاحب, مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ ان میرڈ بچی جس کا یوٹرس ابھی پریگننٹ نہیں ہوا تو وہ پھٹ کیسے سکتی ہے؟ اللہ عالم, ہو سکتا ہے میرڈ ہو. میرڈ تھی بچی نہیں, لیکن پریگننٹ تو نہیں ہوئی نا. میرڈ تھی بچی, ہاں, لیکن پریگننسی تو نہیں ہوئی. تو وہ یوٹرس کیسے پھٹ گئی اور کیسے ڈیٹریمنٹل. دیکھیں اوویرین پری میچور اوویرین فیلئر بہت ہی انوائرمنٹل فیکٹرز, یہ ہماری ڈائٹ اور یہ سارا کچھ. بچی جب ماں کے پیٹ میں ہوتی ہے, ماں کیا ٹاکسنز لے رہی ہے وہ بھی بچی کے انڈوں کو خراب کرتے ہیں. کیونکہ بچی جب 5 ماہ کی پیٹ میں ہوتی ہے تو اس کے انڈے بن گئے ہوتے ہیں. 5 ماہ کی بچی کے انڈے بن گئے ہوتے ہیں. اور ہم ماں کے پیٹ میں سے جا کے, بچی کے پیٹ میں سے جا کے اگر وہ انڈے نکالیں تو ہم اس سے ٹیسٹ ٹیوب بیبی بنا سکتے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے, یعنی وہ میچیور ایگز 5-6 مہینے کے حمل تک بچی کے اندر بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے, جو ماں کھائے گی یا سٹریس میں رہے گی تو بچی کے سٹریس از اے ویری بیڈ ہارمون ڈسرپٹر. سٹریس میں رہے گی, ڈائٹ پراپر نہیں ہے اور بہت سے ٹاکسنز ہیں, تو اس کے بچی کے انڈے افیکٹ ہوں گے. اس کے بیٹا اگر پیٹ میں ہے تو اس کی سپرمیٹوجینیسس کا جو ابیلٹی ہے وہ بھی افیکٹ. معلوموں کا ہیلدی ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. باہر سے آوازیں آتی ہیں, آڈیٹری بن گئے ہوتے ہیں, وہ سن رہے ہوتے ہیں. اللہ اکبر, واہ. سارا سٹریس جو ہے وہ پیٹ کے اندر جو بچہ ہے اس کو تک جاتا ہے. اور وہ ماں اگر پائس ہے, قرآن کی تلاوت ہے, تو وہی وہ سن رہا ہے بچہ, اسی طرح کی جینیٹکس لے کے یا اسی طرح کی فینوٹائپ لے کے, اسی طرح کا وہ بہت کوئی پی ایچ ڈی کر رہی ہے اس دوران, ایکسٹریملی انٹیلیجنٹ بچہ نکلے گا, جو سوچ رہی ہے, وہ بھی جو سوچ رہی ہے, جو سب کچھ کر رہی ہے. دس از این امیزنگ باڈی. آپ مطلب ڈاکٹر صاحب جوس کے اندر جب عورت پریگننٹ ہوتی ہے نا, جوس کے اندر, یہ کتنی عجیب بات ہے, تو وہ اس عورت کو بالکل ڈفرینٹ ڈائٹ پہ لگا دیتے ہیں اور اس کو چاہے وہ فائن آرٹس کی اسٹوڈنٹ ہو, اس کو وہ میتھمیٹکس کی طرف لگا دیتے ہیں. اور وہ اس کو 9 مہینے جو ہے نا وہ ایک بادشاہ سلامت کی طرح نا بالکل. اس لیے اگر آپ غور کریں تو جوس نے اس وقت دنیا کی اکانومی جو ہینڈل کی ہوئی ہے وہ کوئی وجہ ہی ہوگی نا. ہماری مائیں جو ہے اگر وہ پریگننٹ ہوتی ہیں تو ان کو آدھی خواتین کو تو خوراک نہیں پوری مل رہی ہوتی کہ وہ اپنے آپ کو ریٹین اور مینٹین کیسے کریں. جی جی, دیکھیں اگر اس ماں کو محبت دی جائے, عزت دی جائے, سٹریس سے دور رکھا جائے, اتنا کمپوزڈ بچہ پیدا ہوگا کہ وہ ہر سٹریس سے ایک بہت ہی پیارا انسان بن کے نکلے گا. اور آکسیٹوسن کا نام آپ نے سنا ہے, ڈوپامین کا نام سنا ہے, یہ 2 ہارمونز ہیں. اگر آپ کسی بچے کو گلے لگاتے ہیں اور محبت سے سینے کے ساتھ لگا کے اس کو چومتے ہیں, کچھ کرتے ہیں, اس کی آکسیٹوسن اور ڈوپامین سیکریٹ ہوتی ہے جو اس کو ایک پروٹیکٹیو فیلنگ دیتی ہے, ایک فیلنگ آف لو دیتی ہے. تو ہسبینڈ کو کیونکہ وہ ایک اس کا ولی ہے, اس کا پروٹیکٹر ہے, اس کو چاہیے یہ ایک ڈوزز, ایک بک میں پڑھی تھی تو اس میں یہ ہگز, یہ جو گلے سے لگانا ہے, اس کی ڈوزز دی ہوئی ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ وائف جو ہے وہ سٹریس سے دور رہے تو ایک بہت اچھی سی محبت سے اس کو اپنے گلے لگائیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ بہت ایکسٹرا آرڈنری چیزیں کرے تو 2 دفعہ دن میں گلے لگائیں. آپ جتنی ڈوز بڑھاتے جائیں گے اس میں سے اتنی ایبلٹی. کیا بات ہے, کیا خوبصورت بات کی ہے. یہ خاوندوں کی ذمہ داری ہے, یہ یقین کیجئے یہ اتنی امپورٹنٹ ہے جتنا کھانا کھانا ضروری ہے کہ آپ محبت دیں اور اس محبت سے آپ کا وارث جو آنے والا ہے وہ صحت مند ہوگا. جی السلام علیکم گجرانوالہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فائمہ بول رہی گجرانوالہ سے. جی میرا بیٹا. میری سسٹر ہے, اس کا سدرا اس کا نام ہے, اس کے ہسبینڈ کا نام ہے عبد الواحد. عبد الواحد. جی 2018 میں ان کی شادی ہوئی تھی, پہلے بیٹی ہوئی, یعنی کہ شادی کے فوراً بعد. اچھا. اس کے بعد 2 سال بعد اس کی پریگننسی ہوئی تو پھر دوبارہ اس کا وہ 2 منتھ کی تھی وہ ختم ہو گئی. اچھا. پھر اس کے بعد پھر اس کی پریگننسی ہوئی, یعنی کہ ہر سال وہ بیچاری پریگننٹ ہوتی ہے. 4 سال ہو گئے ہوئے اس کو پریگننسی میں جاتے جاتے, تو 4 اس کے مس کیریج ہو گئے ہوئے ہیں. یہ مس کیریج کس مہینے میں ہو جاتے ہیں؟ وہ رمضان کے رمضان آتا تو اس کے مس کیریج ہو جاتی ہے, رمضان کے بعد.
पिछले साल भी ऐसे था, उससे पिछले साल भी ऐसे था, उससे पिछले साल भी ऐसे ही था। तो 4 दफा उसके साथ ये मिसकैरेज, यानी कि 4 मंथ उसका स्टार्ट होने से पहले ना तो उसकी प्रेगनेंसी खत्म हो जाती है। ठीक होगी, ठीक। हाँ जी, 4 मंथ से पहले। तो अब वो कुछ भी कंसीव कर जाती है, 4 मंथ आते हैं साथ ही प्रेगनेंसी खत्म हो जाती है। नाम क्या बहन का बताया आपने? साइमा, सॉरी सिद्रा। ठीक। मियां का नाम, एक बेटी है उसके पास इस टाइम ना, वो 7 साल की है। सब कुछ पूछना चाहेंगे? खानदान में शुगर तो नहीं है किसी को? नहीं, अम्मी को है, मदर को है। डॉक्टर्स ने क्या कहा है, कोई स्ट्रक्चरल डिफेक्ट है यूट्रस में? वो कहते हैं एग बनता है मगर बहुत स्मॉल बनता है, वो जल्दी डेड हो जाता है। नहीं बेटे, जब प्रेगनेंसी होती है ना तो एग अच्छा ही होता है, अच्छा ही होगा तो प्रेगनेंसी होगी। ठीक है, तो वो यानी कि 3 मंथ उसके होती है ना, तो वो कहते हैं कि ना बच्चे की हार्ट बीट नहीं है। देखिए तो इसमें तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। वायरल इन्फेक्शंस हो सकती हैं, कंजेनिटली एबनॉर्मल बच्चा हो सकता है, कुदरत की तरफ से, मुसाफिर और व्हीकल दोनों में प्रॉब्लम हो सकते हैं। उसने इलाज करवा दिया, वो बहुत ज्यादा मेडिसिन ले रही कि अब वो इतनी डिसऑर्ड होगी, वो कहती मैंने करना ही नहीं है। बेटे अब आजकल जो हमें प्रॉब्लम कन्फ्रंट हो रहा है ना, वो है एडिनोमायोसिस यूट्रस का पूरे का पूरा बड़ा होना, कोई रसौली नहीं होती, पूरा का। और ये ना वो पीरियड्स उसको सही तरह से नहीं आते हैं, जैसे उसको थॉरली जैसे ब्लड आना, वो चीज नहीं उसकी होती। बेटे इनको देखना पड़ेगा क्रिटिकली, इनका यूट्राइन देखें। यूट्रस में क्या होता है, यूट्रस ज़मीन है और बच्चा जो है वो बीज है, उसने बीज ने ज़मीन में लगना है। अब वो जो ज़मीन है उसमें 2-3 प्रॉब्लम्स ऐसे होते हैं जो कि बीज को सही तरह लगने नहीं देते। एक है एडिनोमायोसिस, वो एंडोमेट्रोसिस की ही एक फॉर्म है जो बच्चेदानी के पट्टे में हो जाती है और वो आहिस्ता आहिस्ता बच्चेदानी बड़ी, तो माँ और बच्चे का जोड़ मुनासिब नहीं लगता। इसके साथ आर्टीरियोवीनस मैलफॉर्मेशंस आजकल बहुत आ रहे हैं। AVM, जिसके अंदर बड़ी बड़ी खून की नालियाँ यूट्रस के अंदर होती हैं। ये ऐसे ही है जैसे क्यारी में पानी खड़ा हो, काई लगी हो, तो थोड़ा सा पौधा चल के रुक जाएगा। तो इन दोनों चीज़ों को टैकल करना बहुत ज़रूरी है। यूट्रस का साइज़ नॉर्मल करना ज़रूरी है। अगर 2 यूट्रस हैं, हार्ट शेप्ड है, उसमें भी नहीं प्रेग्नेंट। बेटा आप लाइन पर हैं या चले गए? ये आमतौर पे हमारे अब मुझे बताइए कि आपने लाहौर में किसी डॉक्टर्स को दिखाया है या क्या? नहीं, फैसलाबाद ही, वो फैसलाबाद रहती मेरी सिस्टर ना, वो फैसलाबाद है। वहीं पे डॉक्टर्स, बहुत अच्छे अच्छे डॉक्टर्स को भी दिखाया। उसने पेट में इंजेक्शन भी लगवाती है, कोई बच्चे की ग्रोथ नहीं बढ़ती ना। बेटे वो पेट में इंजेक्शन तो खून को पतला करने के लिए लगते हैं कि जोड़ जो है वो सही लग जाए, लेकिन ये देखना पड़ेगा कि ज़मीन के क्या हालात हैं, यूट्रस का मसल कैसा है, उसमें AVM है कि नहीं, उसमें एडिनोमायोसिस है कि नहीं, उसमें क्या ख़राबी है। कई दफ़ा बच्चियों को मैंने बहुत कहा है कि TB के मरीज़ के पास ना जाने दें। कई दफ़ा ट्यूब्स और यूट्रस को TB ने इतना इफेक्ट किया होता है कि वो भी जोड़ सही तरह नहीं लग पाता। TB हमारे मुल्क में हमारे अंदाजे से भी बेहिसाब ज़्यादा है और लोगों को इल्म नहीं है। लोगों को हेपेटाइटिस है, TB है और लोगों को इल्म नहीं है। एक वक्फा लेने हैं, लेकिन वक्फे से पहले खुदा के वास्ते वो लोग जो कि इस तरह के जगहों से डॉक्टर से होकर आते हैं, मेरे तजर्बे में अक्सर लोग जो हैं वो जिन डॉक्टर से होकर आते हैं वो उनकी गली के मोहल्ले के आखिरी कोने के अंदर उनकी क्लिनिक होती है। वो कहते हैं डॉक्टर को बड़ी दफ़ा दिखाया। हर चीज़ का एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर है और आपको स्पेशलिस्ट के पास ही जाना पड़ेगा। बहन जिस मुकदमे में से इस वक्त गुजर रही है, ऑब्वियसली एक बड़ा सीरियस मैटर है और आपको एक इंतहाई काबिल और इंतहाई सीरियस डॉक्टर से ही कंसल्ट करना पड़ेगा। लेंगे एक छोटा सा वक्फा, नंबर सामने चल रहा है, समीना हक हमारे साथ हैं, आपकी कॉल्स लेंगे लेकिन वक्फे के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब हमारे साथ डॉक्टर समीना हक हैं और बात हो रही है जनाब PCO पे, स्टेम सेल पे, पॉलीसिस्टिक ओवरीज़ पे। लेकिन एक सवाल जो डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा बच्चियां पूछती हैं, वो कहती हैं कि शादी हो गई, हम प्रेग्नेंट भी हुई लेकिन ना प्रेगनेंसी रिटेन नहीं कर पा रहे, तो डॉक्टर साहब ने हमें कहा कि आपके एग मैच्योर नहीं होते। ये एग मैच्योर ना होने का क्या मतलब है? मुझे तो नहीं पता क्या मतलब। एग मैच्योर के नहीं होते? प्रेग्नेंट तो वही होती है जो मैच्योर एग हो गया होगा, मैच्योर हो के डिस्चार्ज हुआ है,
एक्सपेल हुआ है ओवरी में से और फिर स्पर्म उसमें एंटर हुआ है और तब प्रेगनेंसी हुई है, ठीक, तो वो मैच्योर एग ही था तो प्रेग्नेंट हुई है ना, वो ये नहीं है बात. आई डोंट नो what they want to say, लेकिन कई बार ऐसे होता है कि पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ में क्योंकि हार्मोन्स इतने डिसरप्टेड होते हैं कि एक एग निकला और वो बड़े अरसे के बाद एंड शी गॉट प्रेग्नेंट, और उसके बाद वो हार्मोन्स इतने डिसरप्टेड हैं कि उसका जो पूरा एनवायरनमेंट है बच्चे का वो सपोर्टिव नहीं है उसके लिए, और तो वो अबॉर्ट हो, कुदरत की तरफ से फिर कुदरत की तरफ से उसके सारे सिस्टम्स जो हैं. आप यकीन करें कि इन्यूमरेबल फैक्टर्स हैं जो एक इंसान की तख्लीक में नॉर्मल चाहिए, और मैं हैरान होती हूँ कि ये सारे नॉर्मल कैसे होते हैं. ये इधर से इधर इतना सा भी चला जाए तो एबनॉर्मल हो जाएगा, ह्यूमन नहीं बन सकता. अल्लाह ताला क्या तो बात है. इसलिए जी अल्लाह देता. हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी बेटा. जी शेखपुरा, अल्लाह रखा बात कर रहा हूँ. अल्लाह रखा. शेखुपुरा जी, अल्लाह रखा. हुक्म. ते सर जी 13 साल हो गए मेरी शादी हुए नू. अच्छा, अभी बच्चा नहीं हुआ था. तो अल्लाह रखा. बीवी का नाम क्या है तुम्हारे? हाँ जी, बीवी का नाम क्या है? बीवी का नाम सैरिश. सैरिश. और तुमने दोनों ने इतने सालों में कई दफ़ा टेस्ट कराए होंगे? हाँ जी करवाए है जी. पहले मेरे ना जरासीम आंदे होंगे थे जी. अच्छा. दवाई भी खाधी है. अच्छा. बस दवाई काफी देर खाते रहे, उस तो बाद रिपोर्ट ना जरासीम डेड होंगे जी. अच्छा. ते उस तो फोन ले लांदी है कि रिपोर्ट करवांदा मैं. नील लांदी. बेगम ठीक है? हाँ जी, हाँ जी वो ठीक है. ते ओ तो तन किसी डॉक्टर ने नहीं क्या कि तू फ्रीज करा लै? हाँ जी, फ्रीज कराने दा भी एक आजकल बड़ी सहूलत है ना, स्पर्म फ्रीज करा लेते ही हैं. नहीं ना कि अब आइंदा ख़राब हो जाएंगे, ये भी नहीं पता. हाँ जी नहीं डॉक्टर साहब ने किसी ने भी नहीं कहा. अच्छा, हुन जीरो स्पर्म है? हाँ जी जीरो आंदे कि तो रिपोर्ट करवांदा. पहले सर होंदे सी मेरे किलो करवांदा सी ना, पहले होंदे सी जी. ते दवाई खाना ले लो. अल्लाह रखे. काम की करना है तू? ये काम तो मैं पेंट दा करदा, रंग दा काम करदा. ये क्या मजदूरी है? हाँ. रंग में तो इतने ज्यादा टॉक्सिक चीजें हैं कि वो इफेक्ट करते हैं. बिल्कुल, जो खेतों में काम करते हैं, पेस्टिसाइड्स डालते हैं, उनके स्पर्म्स खत्म हो जाते हैं. ये जो दवाई कहते हैं कि हमने खाई और स्पर्म ज्यादा हो गए, ये हो सकता है? इसमें ये होता है कि हम टेस्टोस्टेरोन हार्मोन नहीं देते, लेकिन अगर आप किसी के लो स्पर्म हो और आप टेस्टोस्टेरोन की गोलियां दें तो एकदम स्पाइक आती है जी. फिर वो नॉर्मल से भी नीचे चले जाते हैं और कभी भी फिर ऊपर नहीं आ सकते. तो हम ये मोमेंटरली कभी यूज़ करते हैं कि जैसे हस्बैंड बाहर के मुल्क से आया हुआ है और हमें IVF करना है, तो हम स्पर्म लेकर फिर फ्रीज कर सकते हैं. बिल्कुल कर सकते हैं, ऑफ कोर्स. वो तो एक, लेकिन उसी पीक में अंदर स्पर्म फ्रीज कर लें तो काम हो सकता है, वरना नहीं. हाँ नहीं, अगर एज़ोस्पर्मिक है फिर तो स्पर्म ही नहीं है ना, कुछ भी नहीं है. हमें जब ऐसी रिपोर्ट्स आती है ना, जैसे 40 मिलियन है, अगली रिपोर्ट कराई 30, फिर 10, फिर 5, और फिर हम उनको कहते हैं कि देखें जो भी टॉक्सिन आपके ऊपर इफेक्ट कर रहा है, आपकी लाइफ में है, आपकी डाइट में है, आपके एनवायरनमेंट में है, इट इज़ डिक्रीजिंग योर स्पर्म्स. एंड एक दिन आएगा कि हमारे पास एक स्पर्म भी नहीं होगा. फिर हम उन लोगों को कहते हैं कि प्लीज़ एक सैंपल अपना फ्रीज करवा लें टू बी ऑन द सेफ साइड. हम उसको नहीं छेड़ेंगे, हम आप ही के फ्रेश ले लेंगे, लेकिन इन केस के जीरो हो गए हैं तो एटलीस्ट हमारे पास हों तो सही. बिल्कुल जी. अगर नहीं है तो गलती हो गई. जिस डॉक्टर ने फ्रीज नहीं कहा, अल्लाह ताला उनको मेरी तरह हदायत दे. जी अस्सलाम वालेकुम. लाहौर इरम. वालेकुम सलाम. मैं इरम बोल रही हूँ. जी इरम, हुक्म बेटा. 11-12 साल से ज्यादा हो गए हैं, मेरे औलाद में भी घर पे. मियाँ का नाम दानिश है. अच्छा, तो इरम टेस्ट क्या कहते हैं? टेस्ट रिपोर्टें भी बताएं. वो कहते हैं कि मेरे एग मैच्योर नहीं बनते, छोटे बनते हैं, कभी बन भी जाएं तो भी नहीं होता है. हस्बैंड की रिपोर्ट कम आती है, और जैसे ही ये माहवारी के दिनों से मैं फारिग होती हूँ तो मेरे सारे पेट में दर्द होता रहता है बस. अच्छा, तो अब नजर है, ये पता नहीं क्या मसला है. अच्छा, आप लाहौर में रहती हैं? जी लाहौर में. तो आपको कभी किसी डॉक्टर ने IVF या IUI की तरफ रुझान नहीं दिलाया? जी कहा था IVF का, लेकिन वो फेल हो जाते हैं. 3 बार करवाया. 3 बार करवाया? IVF मैंने करवाया नहीं क्योंकि मेरे पास इतना वो नहीं है. IUI कराया, IVF नहीं कराया. एज कितनी बेटा आपकी? मेरी एज है 38.
टेम्परेचर तो नहीं रहता हल्का या खांसी? कभी बुखार रहता हो आपको या पेट में दर्द रहता है कभी, बस शुरू में, हाँ जी पेट में बस दर्द होता है। उसमें भी टेस्टों में कुछ नहीं आया, अभी भी मैंने हार्मोन्स के टेस्ट करवाए हैं, कुछ नहीं था, उसमें भी ठीक थे, नॉर्मल थे। हाँ, तो आपको डॉक्टर्स ने सिर्फ ये बताया कि आपके अंडे जो हैं वो छोटे होते हैं? जी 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 ऐसे। ये अल्ट्रासाउंड से बताया होगा उन्होंने? AMH का टेस्ट, AMH का एक टेस्ट होता है, वो बताया उन्होंने? नहीं करवाया, क्योंकि पीरियड में हमेशा शुरू में अपने टाइम से आते हैं, ज्यादा मसला वो कहते हैं। वजन कितना है? आपका वजन ज्यादा तो नहीं है? 70। वजन ज्यादा तो नहीं है इरम? 70 kg। और हाइट कितनी है? हाइट 6 6 फुट हाइट और वजन मुश्किल है 70 वेट। 70 वेट, अच्छा। 6 फुट हाइट बड़ी कम खवातीन की होती है इरम? पता नहीं मुझे, मैंने हाइट कभी करवाई नहीं है, सच मुझे नहीं पता। अच्छा ठीक है, अच्छा फ़ोन रख दो और आराम से सुनो बात डॉक्टर साहब की। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे? अब देखें दोनों में प्रॉब्लम है। इनके एग मैच्योर होने का मतलब ये है कि वो फॉलिकल, पानी की थैली छोटी सी रह गई है, वो स्ट्रेच उसको बड़ा नहीं होने दे रही। इसका मतलब ये है कि इनकी ओवरी के ऊपर एक थिक झिल्ली है जो उस फॉलिकल को बड़ा नहीं होने दे रही। ये एग मैच्योर होने का वो एग मैच्योर की बात नहीं है, वो थैली की बात है, वो थैली के बड़े या छोटे रह जाने की बात है। तो बात ये है कि इनकी इवैल्यूएशन बहुत ज़रूरी है। अगर तो ओवरी में अच्छा रिजर्व है, यानी कि अंडे काफ़ी ज़्यादा बनते हैं, अभी हैं जो अल्लाह सुब्हान तआला ने डाल के भेजे हैं, बनते तो कभी भी नहीं अंडे। तो अगर इनके पास अच्छा स्टोर है तो इनको लेप्रोस्कोपिक हिस्ट्रोस्कोपिक सर्जरी करके और इनकी ओवरी में थोड़े से हम 3-4 ड्रिल्स कर देंगे ताकि इनके फॉलिकल्स जो हैं वो सही साइज़ के बने और उनमें से अच्छा एग रिलीज़ हो। और उसके बाद अगर इनके हस्बैंड का काउंट कोई 30 मिलियन है, उसमें कोई 40-50 एक्टिव हैं, IUI हो सकता है, IUI हो सकता है। हाँ, और इन्होंने 3 दफ़ा फेल हो गया IUI। अब इस तरह फैसला करना मुश्किल है। यू हैव टू हैव एन अल्ट्रासाउंड आपके सामने हो। मैं तो खुद करती हूँ, मैं किसी के पास भेज के उनकी आंख से नहीं देखती। आई हैव टू हैव द अल्ट्रासाउंड माई सेल्फ। फिर इनके जो हस्बैंड की जो स्लाइड होती है, मैं तो लैब में जाके वो भी खुद माइक्रोस्कोप में देखती हूँ कितनी मोबिलिटी अच्छी है, हेल्थ क्या है, क्यों हो सकता है मेरा असिस्टेंट जो है वो इतनी अच्छा मुझे रिपोर्टिंग ना कर रहा हो, तो उसके अंदर फिर हमें एग्जैक्टली पता चल सकता है कि व्हाट इज़ द रीज़न। अब अगर देखें आपके लिए ये बात और नाजरीन के लिए भी नई होगी कि एक तो ओवरी के ऊपर शेल होता है, उसमें से अंडा बाहर नहीं निकलता। अब वो जो इंडिविजुअल अंडा होता है उसके ऊपर भी बाहर भी एक शेल होता है, वो जोना पेल्यूसिडा उसको कहते हैं, और कई दफ़ा स्पर्म्स उसमें एंटर नहीं हो सकते। इसी के लिए इक्सी का तरीका इजाद हुआ, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इनोकुलेशन, जिसमें हम बारीक सी नीडल से फिर अंडे के अंदर छोड़ के आते हैं स्पर्म को। बिल्कुल हेल्दी स्पर्म वो अंदर छोड़ के आते हैं। हाँ, ये अननोन रीजन, इनफर्टिलिटी ऑफ अननोन ओरिजिन इसको हम लेबल कर देते थे, लेकिन अननोन कोई भी चीज़ नहीं है, नोन है। हाँ, सब कुछ पता है कि कोई ना कोई रीज़न है विच इज़ नॉट। इमरान हमारे साथ हैं। इमरान, अस्सलाम वालेकुम बेटा। इजाज़ जी, इजाज़ जी, इजाज़ अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं इजाज़ बोल रहा हूँ। जी जी इजाज़, हुक्म। मैं कोटली आज़ाद कश्मीर से बोल रहा हूँ। मैं ये मैडम से पूछना चाहता हूँ कि मेरी शादी को 8 साल हो गए। अच्छा। तो मेरी 4 बेटियाँ हैं माशाल्लाह। तो बाकी मसला भी कोई नहीं, अल्लाह का शुक्र है, लेकिन अल्लाह ताला ने बेटियाँ दी हैं। लेकिन आपको पता है इंसान की ख्वाहिश होती है एक बेटा हो। बिल्कुल ठीक। तो अब आप चाहते हैं कि करना चाहता था कि डॉक्टर मैडम से कोई मशवरा लेना चाहता था जेंडर सिलेक्शन का। ठीक, तो ऐसा ही है ना। अच्छा, आपने कुछ पूछना तो नहीं है? एज इनकी वाइफ की क्या है और ये चारों बच्चियां सिजेरियन से हुई हैं? बताइएगा, बीवी की एज बताइएगा। और मेरी वाइफ की एज 25 साल है। कितनी है? 25 साल। 25 साल जी। यार बड़ी यंग शादी की बच्ची ने, माशाल्लाह। और सिजेरियन थे सारे या नॉर्मल थे? नहीं, सारे नॉर्मल है। सारे नॉर्मल है। ओके ओके इजाज़, आपने अब सुनना है। हाँ, इजाज़ साहब, अगर आप
مطلب فائنینشلی اتنے اسٹرانگ ہیں کہ آپ جینڈر سلیکشن پہ جا سکتے ہیں تو ضرور کروائیے, کیونکہ جینڈر سلیکشن ہم پاکستان میں کر سکتے ہیں. اگر جینڈر سلیکشن کے ساتھ ہمیں موروثی بیماریوں کا پتہ چلانا ہے, پھر ہم ایک بایوپسی لیتے ہیں لیزر کے ساتھ, یعنی جب مرولا کی سٹیج سے بلاسٹوسسٹ بنتا ہے تو ایک طرف بیبی کا انر سیل میس بنتا ہے, ایک طرف پلیسنٹا یا آمل کے سیلز ہوتے ہیں. ہم ان آمل کے سیلز کو لیزر سے ایک سیل الگ کرتے ہیں, اس کی بایوپسی بناتے ہیں اور باہر کے ملک بھیجتے ہیں. اچھا, اس کو ایمبریو کو ہم فریز کر دیتے ہیں اور پھر اس کے رزلٹ کا انتظار کرتے ہیں. اس میں ہمیں سیکس بھی پتہ چل جاتا ہے, اس میں موروثی بیماریاں بھی پتہ چل جاتی ہیں. تو پھر جو جینڈر آتا ہے آپ کو سمجھ میں وہ آپ امپلانٹ کر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی, اگر ان کا ڈیزائرڈ وہ ہے بیٹا ہے, اگر وہ ساری بیٹیاں ہیں پھر تو یہ نہیں چاہیں گے امپلانٹ کروانا, لیکن اگر اس میں ان کا ڈیزائرڈ سیکس ہے تو پھر وہ ہو. یہ مہنگی چیز ہے, کافی مہنگی, کافی مہنگی. 10 لاکھ 16 لاکھ. ڈاکٹر صاحب, وہ جو ہم نے ایک سنا ہے کہ کوئی کوئل رکھتے ہیں خواتین کے اندر اور اس سے جو ایک سپرم ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے اور ایک سپرم جو ہے وہ آگے چلا جاتا ہے, یہ جینڈر سلیکشن کے لیے. دیکھیں میری بات سنیں, یورپ, امریکہ, اتنی ایڈوانس ورلڈ, ادھر تو ایسی کوئی چھلنی ہے نہیں, تو ہمارے ملک میں کیسے آ گئی؟ میں لوں گا وقفہ اور درخواست کروں گا سارے ڈاکٹر سے کہ خدا کے واسطے جواب تو آخر آپ کو بھی دینا پڑے گا, یہاں یا وہاں. ایک وقفہ لیتے ہیں, سمینہ حق ہمارے ساتھ ہیں, وقفہ لیجیے, واپس آتے ہیں اور ٹیلی فون نمبر ہمارا سامنے آپ کے چل رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ڈاکٹر سمینہ حق ہمارے ساتھ ہیں, ہمارا نمبر آپ کے سامنے ہے, ہمارے ساتھ کالر ہیں اس وقت. جناب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سید صاحب, خیریت؟ الحمدللہ. کون بات کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحبہ سے بات کرنی تھی میں نے. جی ذیشان, حکم. جی ڈاکٹر صاحبہ, میرے نا شادی کو ہو گئے 3 سال. اچھا, 4 سال. تو اس کے نا ہر سال میں نا 3 مس کیریجز ہو گئے ہیں. 16 ویک میں جا کے نا مس کیریج ہو جاتا ہے. تو میں نے ڈاکٹر صاحب پوچھنا, گروتھ وغیرہ بھی ٹھیک ہے, الٹرا ساؤنڈ کراتے رہے ہم, لیکن وہ اس دوران نا 5th منتھ میں جا کے نا ہو جاتے, تینوں اس طرح ہی ہوئے ہیں. تو آپ جن لوگوں سے کنسلٹ کر رہے ہوں گے, ظاہر ہے انہوں نے کچھ بتایا بھی ہوگا آپ کو. نہیں, بس وہ کہتے ہیں ایسے ہو جاتا ہے, اس میں کوئی ایشو پتہ نہیں, کوئی بتایا نہیں انہوں نے, مین وجہ نہیں بتائی بس. بیوی کا نام کیا آپ کے؟ نمرا. 4 سال شادی کو ہو گئے اور ہر سال 3 دفعہ یہ ہوتا ہے. نہیں, ہر سال نہیں, پہلے سال ہوا, پھر دوسرے سال ہوا, 3 دفعہ ایسا ہو چکا ہے. ہاں, یہ تو ایک کنسرن تو ہے نا. یہ ڈاکٹر صاحب کچھ پوچھنا چاہیں گے؟ جی بالکل, میں پوچھنا چاہوں گی وہ یہ کہ یہ کس شہر میں رہتے ہیں, اور ڈاکٹر نے نان پریگننٹ سٹیٹ میں جب یوٹرس ہوتا ہے تو اس کے بارے میں بتایا کہ اس کا سائز کتنا ہے, اس کی شیپ کیسی ہے. سن رہے ہو بیٹا ذیشان؟ جی ڈاکٹر صاحب, یوٹرس وغیرہ تو تب نارمل تھا, الٹرا ساؤنڈ کرایا بھی تھے اس دوران. کہاں سے الٹرا ساؤنڈ کرایا آپ نے؟ الٹرا ساؤنڈ اسپیشلسٹ سے یا ڈاکٹر صاحبہ نے خود کیا ہے؟ نہیں, ان کے کلینک سے ہم نے کرایا تھا, ہاسپٹل سے. نہیں بیٹے, جب پریگننسی یوٹرس میں نہیں ہوتی تب ایویلویشن بہت ضروری ہے. کئی دفعہ میرے پاس ایک بچی آئی سرگودا سے, 6 یا 8 ابارشنز اس کے تھے اسی طرح 3rd 4th منتھ میں, اور جب میں نے الٹرا ساؤنڈ کیا اس کو, وہ کہتی ہے جی مجھے آج تک کسی نے نہیں بتایا جو آپ مجھے بتا رہی ہیں. اس کے ٹوٹلی 2 یوٹرس تھے, نیچے سے اس کا ماؤتھ ایک تھا اور ٹوٹلی 2 یوٹرس تھے, اور وہ سیپٹم میں جا کے, میرا خیال ہے شاید نہ ہی کرایا ہو, پریگننسی سے پہلے شاید نہ کرایا ہو, مجھے یاد نہیں. تو یہ کوئی نہ کوئی ریزن ہوتی ہے بیٹے, وہ ایویلویٹ کر کے دیکھنا پڑے گا کہ واٹ از دا ریزن. آپ لاہور شہر میں رہتے ہیں ذیشان؟ آپ لاہور میں رہتے ہیں؟ جی سید صاحب. تو آپ میرے خیال میں کنسلٹنسی لیں اچھی, کیونکہ جب تک یہ ڈائگنوز نہیں ہوگا کہ پریگننسی سے پہلے کیا کنڈیشن ہے, پریگننسی کے بعد کی کنڈیشن کے اوپر جج کرنا مشکل ہوگا. میں ہمیشہ, ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, پہلی دفعہ تشریف لائیں, وقت بالکل ختم ہو گیا. میں ہمیشہ دیکھنے اور سننے والوں سے کہ خدا کے واسطے ہمیشہ ڈاکٹر کو چوز کریں, ڈاکٹر کا پروفائل دیکھیں کہ آپ کس کے پاس جا رہے ہیں, پھر ڈاکٹر کو کویسچن کریں. ہمارے یہاں بہت سے ڈاکٹرز کو یہ
مزاج نہیں ہے کہ وہ پیشنٹ کو ایجوکیٹ کریں کہ ان کے ساتھ کیا سلسلہ ہو رہا ہے. سو یو مسٹ ڈو یور ہوم ورک بیفور یو گو ٹو دا ڈاکٹر. یہ جتنے بھی مسائل آتے ہیں ان میں آپ کا بھی اتنا ہی حصہ ہونا چاہیے جتنا کہ ڈاکٹر کا ہے. ڈاکٹر نے ظاہر آپ کو گائیڈ کرنا ہے, لیکن آپ ایجوکیٹڈ ہوں کہ ہمارے مسائل جو ہیں وہ کس طرح کے ہیں اور کس طرف ہیں, ورنہ پھر وہی بات ہوگی کہ آپ کے ساتھ تھوڑے عرصے کے بعد لوگ کہنا شروع کر دیں گے کہ ان کے اوپر اثرات ہیں, پھر وہ ایک اور مسئلے کے اندر آپ عاملوں کے پڑ جائیں گے. بہت ریزنیبل بات یہ ہے جیسے آج سمینہ حق نے جو کتنی اچھی سیدھی سادی ایکڈیمکلی کریکٹ باتیں جو بتائی ہیں, خدا کے واسطے ان کو سنجیدہ لیں اور اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے اور آسانیاں بانٹنے والوں میں سے رکھیں.